अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। तो चलिए शुरू करते हैं अपनी कहा नावल की अगली किस्त। पिछले किस्त में आपने देखा था कि किस तरह से शहरियान पे हमला होता है और वो ज़ख्मी हो जाता है। अब उसके आगे कहाँ रह गए हैं ये लोग? 12:30 बज गए और वो ये सवाल कोई छठी बार दोहरा रही थी। जोहेल, परेशान मत हो चंदा, ये उनका काम है, आ जाएंगे। मनसा ने एक बार फिर उसे तसल्ली दी, जिसकी परेशानी उसके चेहरे से ही वाज़ह थी। मेरा दिल बहुत घबरा रहा है मनसा। बालाखिर उसने दिल की बात बाहर निकाली, जिस पर मनसा ने मुस्कुरा कर उसे देखा। बेफिक्र हो जा, अगर 10 मिनट में वो लोग नहीं आए तो मैं अच्छे से क्लास लूँगी, मनसा ने मोहब्बत से कहा। जोहेल खुद भी अपनी हालात से परेशान थी। आज उसे खुद में पुरानी जोहेल उतरती महसूस हो रही थी। वो इन्हीं सोचों में थी जब बेल बजी थी। देखा, आगे लेती हूँ आज इनकी क्लास, मंजा कहते साथ ही दरवाजे की तरफ बढ़ी। और दरवाज़ा खोलते ही जो मंजर उसने देखने को मिला वो उसे बेहद परेशानी में डाल गया था। शहरियान भाई, उसकी आवाज़ पर जोहेल ने उस जानिब देखा और उसे लगा था किसी ने उसका दिल मुट्ठी में दबोच लिया है। वो खून आलूद शर्ट में बाजू, सर और पैर पर पट्टी बांधे खड़ा था। साहिल उसे रूम की तरफ लेकर बढ़ा। मंसा, इसके लिए सूप बनाओ। और भाभी, आप परेशान मत हो, वो जल्दी रिकवर कर लेगा। साहिल की आवाज़ पर वो होश में आई, तेज़ी से उस रूम की जानिब बढ़ी जहाँ उसे साहिल छोड़ कर आया था। क्या हुआ है ये? किसने किया? हाँ, वो तेज़ी से उसके करीब जाती उसका चेहरा थाम कर बोली कि उसके अचानक उसके पास आने पर उन्नदगी में भी शहरियान के चेहरे पर तबस्सुम बिखेरा। बोलो, किसने किया है ये सब? वो आंखों में नमी लिए उसका चेहरा प्याले की सूरत में हाथों में थामे बोली, कुछ नहीं हुआ, मामूली सी चोट है। उसे अपनी तरफ से मुतमईन करना चाहा, जबकि उसकी बात पर जोहल के तसव्वुरात बदले। नरमी की जगह अब गुस्से ने ली थी। ये मामूली है? तुम्हें ये मामूली लगती है? क्या चाहते हो, मरना सीरियस हो गया तुम्हारे लिए? तुम क्यों हो ऐसे? क्यों इतने ढीठ हो? हर 5 दिन बाद तुम किसी चोट को लेकर मेरे सामने आ जाते हो, जो हर गहरा जख्म तुम्हें मामूली लगता है। तुम क्यों ज़िद्दी हो इतनी? क्यों? वो रोते रोते उसके सीने पे मुक्के बरसाती चीख रही थी। उसके चेहरे से ही उसकी तकलीफ़ वाज़ेह थी और अब उसके रोने की शिद्दत से भी वो इसकी तकलीफ़ का अंदाज़ा लगा सकता था। बेसाख्ता उसने आगे बढ़कर उसे अपने हिसार में लिया था। बस चुप, ट्रस्ट मी, मैं ठीक हूँ। वो उसे हिसार में लिए उसके बाल सहलाता मोहब्बत से उसकी पेशानी पर लब रखे बोला, नफ़रत है मुझे तुम्हारे माफिया वर्ल्ड से, नफ़रत। उसका हिसार पाते ही जोहेल ने उसके सीने में अपना चेहरा छुपाया था। फिर कुछ याद आने पर एक झटके से उसके हिसार से निकली। ये सब किसने किया, बताओ मुझे। इसी के किसी दुश्मन ने पहले कार से हिट किया और फिर गोली चला दी। इसके जवाब देने से पहले ही साहिल की आवाज़ गूंजी। वो उसके लिए सूप लाया था। मनसा में उसे ऐसे देखने की हिम्मत नहीं रही थी, इसलिए वो खुद आया था। कार से हिट? जोहेल ने ज़ेरे लब दोहराया। फ्रैक्चर नहीं, बचत हो गई। ये इसे पिला दीजिएगा, सुबह मुलाकात होती है। साहिल इसे सूप पकड़ाता खुद भी रूम से निकलकर दरवाज़ा बंद कर गया। ये पियो। उसने सूप का चमचा उसके सामने किए, जिसे वो ना चाहते हुए भी पीने लगा। फिलहाल वो इस जख्मी शेरनी को छेड़ने वाला नहीं था। मैं बर्तन रख के आ रही हूँ, तुम इतने में ये शर्ट चेंज कर लो। जोहेल उसे एक शर्ट पकड़ाकर बाहर निकल गई। इस वक्त वो इतनी उन्नदगी में था कि उसे तंग करना भी भूल गया। बाहर आकर उसने बर्तन सिंक में रखते ही मुंह पर हाथ रख के अपनी हिचकियाँ रोकी थी, जब उसे किसी का नर्म लम्स अपने कंधे पर महसूस हुआ। मनसा नम आंखों से उसके कंधे पर हाथ रखे खड़ी थी। उसे देखते ही जोहेल अपना जब्त खोती उसके गले लगकर अपने अंदर का लावा निकालने लगी। वो क्यों ऐसा है मनसा? क्यों खुद की फिक्र नहीं करता? वक्त ने उसे ऐसा बना दिया मेरा बच्चा। वो जितने लोगों के लिए केयरिंग है, अपने लिए उतना ही लापरवाह। मनसा उसे मोहब्बत से समझाने लगी।
इतनी चोटें आई है। उसने कर्ब से आंखें मींची थी। शायद मोहब्बत नाम ही इसी का है, जब एक को चोट लगे तो दूसरे को इससे ज़्यादा उसका दर्द महसूस होता है। तो तुम मरहम रख दो। मनसा फिर से पुरसुकून होती बोली। जाओ जाकर मरहम रखो। उसे मोहब्बत से समझाकर वो खुद अपने रूम की तरफ बढ़ गई। जोहेल रूम में आई तो उसे वो दूसरी शर्ट में सीधा लेटा दिखाई दिया। वो छोटे छोटे कदम बढ़ाती उसके पास आई। मेडिसिन और इंजेक्शन के बायस वो शायद सो चुका था। उसके करीब बेड पर बैठकर उसके बालों में हाथ फेरने लगी। उसका हाथ गलती से पट्टी से टकराया, जिससे शहरियान की हल्की सी आह निकली। उस पर कंफर्टर ठीक करके वो खुद भी अपने साइड पर लेट गई। यस बॉस, पहुंच जाएगा अपने बाप के पास। इसका बाप भी बहुत ढीठ था, मारा गया मेरे हाथों। डैड नहीं, डैड डैड। रात के न जाने कौन सा पहर उसे अपने साथ से आवाज़ें आई। बामुश्किल आंखें खोलने पर वो उसे नींद में मुसलसल बड़बड़ाता महसूस हुआ। शहरियान उठो, कोई नहीं है। बेदार होते ही वो उठ कर बैठी थी। उसे जाने मत दो, पकड़ो इसे, मेरे डैड का कातिल कातिल। सर्दी के बावजूद उसका चेहरा पसीने से शराबुर था। कुछ नहीं है, उठो। जोहेल उसका चेहरा हाथों में थामे बोली। उसकी आवाज़ सुनते ही वो आंखें खोल गया। डैड, कुछ नहीं है, तुम ख्वाब देख रहे थे। रिलैक्स। वो अब भी उसका चेहरा थामे हुए थी। जब उसकी हाथ बात पर वो होश में आया। तुम सो जाओ, सॉरी। उसे खुद पर शर्मिंदगी हुई थी। वो कैसे इतना कमज़ोर पड़ सकता था। जोहेल ने पुरसोच अंदाज में उसे देखा। इससे पहले वो कुछ कहती, शहरियान कमरे में बनी बालकनी की तरफ बढ़ गया। बाहर आते ही उसने एक सिगरेट निकाल कर लबों से लगाई। उसकी सोचों का मरकज अब भी उस शख्स के अल्फाज थे जब उसे अपने पीछे से आवाज़ सुनाई दी। क्या सोच रहे हो? वो उसके साथ रेलिंग पर हाथ टिकाए बोले। कुछ नहीं। जानते हो, हर बात अपनी तकलीफ़ को दिल में नहीं रखना चाहिए, इससे अपना ही नुकसान होता है। इसके लफ्ज़ों पर वो सर थामे सामने रखे सोफे पर जाकर बैठ गया। तकलीफ़ के बाज़ खड़ा होना मुहाल था। जोहेल आहिस्ता आहिस्ता चलती उस सोफे के सामने रखी लकड़ी के टेबल पर बैठी। अब उसके जवाब की मुंतज़िर थी। बताओ, क्या परेशानी है? उसने फिर से सवाल दोहराया। उसके कहने की देर वो बेख्तियार आगे बढ़कर उसकी गोद में सर रख गया था। उसकी इस हरकत पे वो पजल हुई, लेकिन उसकी अगली बात पर उसे हैरत का झटका लगा। मुझे माफ़ कर दो। उसकी माफ़ी जोहेल शाह के लिए हैरत से कम न थी। मैं तुमसे, तुम्हारे डैड से, अपने डैड से सबसे शर्मिंदा हूँ। 6 साल में एक बेकसूर आदमी को अपने डैड का कातिल समझता रहा। 6 साल मैंने तुम्हें खुद से दूर रखा। जानती हो, आज जिस आदमी ने मुझे हिट किया वो मेरे डैड का कातिल था। मेरे सामने होते हुए भी मैं उसे नहीं देख सका। मेरे सामने होते हुए भी मैं उसे नहीं पकड़ नहीं सका। मैं मर रहा हूँ, मुझे घिन आ रही है खुद से। उसकी आवाज़ के साथ साथ गिरफ्त में भी शिद्दत आती जा रही थी। उसके लफ्ज़ों से जोहेल शाह उसकी तकलीफ़ का अंदाज़ा लगा सकती थी। उसने भी तो अपने डैड को खोया था। तुम्हारी कोई गलती नहीं है, हालात ऐसे हो गए थे। उसने बामुश्किल ये लफ्ज़ अदा करके शहरियान का चेहरा अपने हाथों में थामा और उसे लगा था वो आज जीत कर भी हार गई। शहरियान शाह पहली बार आंसू बहा रहा था। उसका चेहरा आंसुओं से तर था। वो उसे रुलाना चाहती थी, मगर आज जब वो रो रहा था तो उसका दिल बंद न हो रहा था। डैड को क्या मुंह दिखाऊंगा? मैं उनके अजीज़ दोस्त पर इतने अरसे तक शिक्षक करता रहा। उसकी नज़रें नदामत से पीछे नीचे झुकी हुई थी। लोग कहते हैं बेटे बाप से करीब नहीं होते, मगर जोहेल मेरे डैड तो मेरी कुल कायनात थे। लोग कहते हैं ज़ख्म वक्त के साथ भर जाते हैं, मगर मेरा ज़ख्म तो दिन ब दिन बढ़ता जा रहा है। वो उसे इस वक्त छोटा सा बच्चा लगा था। मैं 6 साल से दिन रात मरता हूँ। तुम्हें भुलाना, डैड को भुलाना आसान नहीं था मेरे लिए। तुम्हारे पास तो सब थे, मेरे पास कोई नहीं था। तुम तब भी मेरे साथ होते हुए भी मेरे पास नहीं हो। मैं मर रहा हूँ। और यहाँ जोहेल शाह की बस हुई थी। वो बेइख्तियार उसकी पेशानी पर झुकी। शहरियार ने उसे सख्ती से खुद में भेजा और इस वक्त पुरसुकून चाहता था जो आज वो भी दे भी रही थी। सुबह उसकी आँख खुली तो खुद को सोफे पर उसके हिसार में पाया। वह एहतियात से उसकी गिरफ्त से निकलती रूम से हमें आती। कुछ देर बाद वो फ्रेश सी सफ़ेद सूट और मैरून दुपट्टे से बाहर आई।
منسا اسے کچن میں ہی مل گئی تھی۔ وہ مسکرا کے اس کے پاس آئی۔ ہیپی اینیورسری۔ اس کے وش پر منسا کو حیرت کا جھٹکا لگا۔ ان سب میں وہ اسے تو بھول ہی گئی تھی۔ تھینک یو چندا۔ چلے اب آپ مجھے چیزیں دے دیں، میں شہریان کے لیے سوپ بنا لوں۔ میں بنا دیتی ہوں نا، منسا کے کہنے پہ وہ نفی کر گئی۔ نہیں آپ جائیں، آج آپ کچھ نہیں کریں گی، سب میں بناؤں گی، آپ آج انجوائے کریں۔ اس کے زور دینے پر وہ مسکرا دی۔ اچھا بابا، لیکن یہ تو بتاؤ شہریان بھائی کیسے ہے؟ اسے اب اس کا خیال آیا، وہ ابھی سو رہا ہے، اٹھے گا تو پتہ چلے گا۔ وہ کل کے بعد اس کا سامنا کرنے سے کترا رہی تھی۔ اس کی آنکھ کھلی تو خود کو صوفے پر دیکھا۔ اس کی حیرت ہوئی، ڈوز کی وجہ سے اسے کچھ یاد نہیں تھا۔ اسے یہ یاد تھا کہ وہ زحل کو سمجھا کر بیڈ پر ہی سویا تھا، تو اب یہاں کیسے؟ ہمت کر کے وہ اٹھ کر چینج کرنے کے لیے بڑا۔ شہریان باہر آیا تو وہ دونوں کچن میں باتیں کرتی نظر آئی۔ السلام علیکم، کیسے ہیں اب آپ؟ منسا نے اسے مخاطب کیا۔ بہتر ہوں، وہ لاؤنج میں رکھے ایک صوفے پر بیٹھتا بولا۔ 1 منٹ میں ذرا مشین سے کپڑے نکال کر آئی، منسا وہ کہہ کر باہر کی طرف گئی۔ باہر کیوں آئے؟ اندر رہتے، میں لا رہی تھی سوپ۔ وہ نرمی سے اس کے سامنے کھانا رکھتی بولی۔ اس کے اس انداز پر شہریان کو اپنا سر گھومتا محسوس ہوا۔ میں صبح صوفے پر کیسے آیا؟ ظاہر ہے میں تو اٹھانے سے رہی، تمہیں خود آئے تھے تم۔ وہ جانتی تھی شہریان انودگی میں تھا۔ تمہیں کچھ ہوا ہے؟ اسے کافی دیر سے خاموش دیکھ کر وہ آخر پوچھ بیٹھا۔ نہیں، کیوں؟ زحل اسے سوپ پلاتی ٹھٹکی۔ صبح سے تم سلجھی، فرمانبردار اور پیاری لڑکیوں کی طرح بیہیو کر رہی ہو، اور اب بھی کنفیوز ہی تھا۔ کیا مطلب ہے تمہارا؟ ویسے کیا میں الجھی ہوئی اور بری ہوں؟ اسے تو جیسے پتنگے لگے۔ نہیں مطلب تم لڑکیوں نہیں رہی مجھ سے۔ وہ اصل بات پر آیا۔ کیا چاہتے ہو، جو تمہارا سر پھاڑ دوں؟ تمہاری طبیعت کا لحاظ کر رہی ہوں۔ وہ اسے گھور کر بولی کہ شہر نے ایبرو اچکا کر اسے دیکھا، جیسے کہنا چاہ رہا ہو ایسا کیا؟ نہیں، اگر تم چاہتے ہو تو میں لڑ لیتی ہوں۔ وہ اب برتن رکھنے کے لیے اٹھی تھی جب وہ اسے کھینچ گیا۔ زحل جو اس حملے کے لیے تیار نہیں تھی، اس کے کھینچنے پہ بری طرح سے اس کے سینے سے جا لگی تھی۔ میں جو چاہتا ہوں وہ تو تم کرتی نہیں ہو۔ میں تو چاہتا ہوں تم محبت کرو مجھ سے۔ وہ اس کے کان کے قریب سرگوشی کرتا اس کے سانس ہوا کر گیا۔ ہو محبت نہ محبت۔ اس کی گرفت سے نکل کر وہ بڑبڑاتی وہاں سے آگے بڑھ گئی تھی۔ ناشتے کے بعد وہ روم میں آ کر میسج پر شفان سے کل کا واقعہ ڈسکس کر رہا تھا جب زحل روم میں داخل ہوئی۔ طبیعت کیسی ہے اب؟ مطلب کیسا فیل کر رہے ہو؟ اس نے آتے ہی سوال کیا، جس پر شہریار نے خاصا ایبرو اچکا کر اسے دیکھا۔ زیادہ حیران مت ہو، تم سے کام ہے اس لیے پوچھ رہی ہوں۔ وہ اس کی نظروں کا مقصد سمجھتی فرسٹ ایڈ باکس کھولے اس کی دوائی نکال لے بولی۔ کیسا کام؟ وہ آج منسا اور ساحل بھائی کی فرسٹ اینیورسری، اگر تم بہتر فیل کر رہے ہو تو سرپرائز پارٹی ارینج کریں۔ زحل اب اس کا سر کا زخم صاف کرتی کہنے لگی۔ ان کے سرپرائز کو چھوڑو، تم مجھے کیوں سرپرائز دے رہی ہو؟ کہیں ایک گولی لگنے سے محبت تو نہیں جاگ اٹھی؟ اس کے جملے پر زحل کا چلتا ہاتھ ایک لمحے کو تھما تھا۔ محبت تو نہیں، ہاں البتہ میں نے معاف کیا تمہیں۔ جس اسپیڈ سے اس نے بات کہی تھی اتنی ہی اسپیڈ میں شہریان نے گردن موڑ کر اسے دیکھا، جو مذاق کے موڈ میں بالکل نہیں تھی۔ سچ میں؟ اسے بے یقینی سے کہا۔ لیکن اگر تم نے میری بات نہیں سنی تو میں ارادہ بدل لوں گی۔ اس کے دھمکانے پر وہ قہقہا لگا کر ہنسا، جس سے اس کے گالوں کے گڈھے نمایاں ہوئے تھے۔ اچھا بولو، اس کا انداز محبت بھرا تھا۔ تم تو یہاں کچھ لوگوں کو جانتے ہوں گے، یعنی منسا یا ساحل بھائی کے دوستوں کو، اور یہاں کی مشہور جگہوں کو بھی، تو پلیز کسی سے کہہ کر پارٹی ارینج کروا لو، سمجھ گئے نا؟ اس نے پر امید نظروں سے اسے دیکھا، جو سر کو اس بات میں ہلا گیا۔ سمجھو ہو گیا۔ اور کوئی حکم؟ نہیں، ابھی کے لیے اتنا ہی۔ وہ کہتے ہی اس کے ارادے بھاپ کر باہر کی طرف بڑھی، پھر کچھ یاد آنے پر پلٹی تھی۔ اور ہاں، ہو سکے تو خود کا خیال رکھ لو۔
اس کی فکر مندی پر کھل کر مسکرایا۔ اب وہ اسے کیا بتاتا کہ اس کی ایک معافی سے شہریار شاہ کی زندگی میں روشنی کی ایک کرن محسوس ہوئی تھی۔ ارے بتاؤ تو صحیح، جا کہاں رہے ہم؟ زحیل نے اسے اچھا سا تیار ہونے کو کہا تھا، جس پر وہ کنفیوز کھڑی تھی۔ میں نے بتایا تو، شہریار ڈنر پر لے کے جا رہے ہیں، جائے ریڈی ہو جائے۔ اس نے ایک ساڑی اسے پکڑائی۔ میں یہ نہیں پہن رہی، بہت ہیوی ہو جائے گا، تم اگر میرے ساتھ پہنیں گی تو، اس نے ہتھیار ڈالتے ہوئے کہا۔ ہاں، میرے تو پاس تو ساڑی ہی نہیں ہے، اس نے ایک اور جواز دیا۔ اب وہ اسے کیا بتاتی، یہ ساڑی واڑی اس کے بس کی بات نہیں تھی۔ یہ کوئی بڑی بات ہے، میرے سے لے لو۔ منسا نے اپنی الماری کھولتے ہوئے دکھائی۔ نہیں رہنے دے، ایک ڈنر میں ساڑی کی کیا ضرورت ہے؟ وہ کنفیوز سی بولی۔ یہی تو میں کہہ رہی ہوں، تم ہی پیچھے پڑی ہو۔ وہ منسا کی بات پر اسے یاد دلایا۔ چلے دے، میں پہن لیتی ہوں، آپ بھی پہنیں۔ زحیل مسکرا کر اس کے ہاتھوں سے ساڑی لی تھی، جبکہ اس کی بدلتی ٹیون سے منسا کندھے اچکا کر رہ گئی تھی۔ کچھ دیر میں وہ ریڈ سمپل شفون کی ساڑی میں بالوں کو کھلا چھوڑے، جویلری کے نام پر ہلکا سا ایئر رنگ پہنے، لائٹ میک اپ میں، ہاتھوں میں چوڑی اور پیروں میں ریڈ ہیل پہنے باہر آئی، جہاں منسا بھی بلو ساڑی پہنے بہت خوبصورتی سے تیار ہوئی کھڑی تھی۔ بہت پیاری لگ رہی ہو آپ زحیل، اس کے پاس آتے بولی۔ تم بھی بہت خوبصورت ہو زحیل، بس ایک کمی ہے، وہ کچھ سوچتے ہوئے کہنے لگی۔ کیا؟ ریڈ لپسٹک کی۔ اس نے ایک لپسٹک اس کے سامنے کی۔ نہیں، میں یہ ریڈ لپسٹک نہیں لگاؤں گی۔ جی نہیں، میں کوئی بہانہ برداشت نہیں کروں گی، یہ لو لگاؤ۔ منسا کے زور پر اس نے ریڈ لپسٹک لگائی۔ چلے؟ ابھی گارڈ کے ساتھ جائیں گے، ساحل بھائی اور شہریار ہمیں وہیں سے جوائن کریں گے۔ شام کے تقریباً 8 بجے ان کی گاڑی ایک ہوٹل کے آگے رکی۔ آپ بیٹھے، میں آتی ہوں، اس سے کہہ کے وہ گاڑی سے اتری، تیزی سے اندر کی طرف بڑھ گئی۔ لیکن زحیل، منسا نے اسے پیچھے سے پکارا۔ وہ ہال میں بیٹھا کب سے اس کے انتظار میں تھا۔ اس نے اس وقت بلیک پینٹ کوٹ پہن رکھا تھا۔ اسے کالز بھی اس نے بہت کی تھی، مگر وہ تھی کہ اسے انتظار کروانے پہ تلی تھی۔ وہ انہی سوچوں میں مگن تھی جب زحیل نے اسے سامنے سے آتی دکھائی دی۔ اس پر نظر ڈال کر نظریں ہٹانا بھول گیا تھا۔ اب وہ چھوٹے چھوٹے قدم اٹھاتی اس کے قریب آ رہی تھی۔ جلدی کرو، منسا آ گئی ہے۔ ساحل بھائی کہاں ہیں؟ وہ اس کے سامنے کھڑی کچھ کہہ رہی تھی، جبکہ وہ مبہوت سا زدہ سامنے کھڑی اس لڑکی کو دیکھ رہا تھا جو آج ہر طرح کے ہتھیار کے ساتھ اسے زیر کرنے کو کھڑی تھی۔ میں کچھ کہہ رہی ہوں، اس نے اس کے آگے چٹکی بجائی، جس سے وہ فوراً ہوش میں آیا۔ ہاں؟ وہ ساحل باہر گیا ہوگا۔ یہاں کیا کر رہی ہو؟ ساحل اس کے پاس آ کر بولا۔ وہ زحیل مجھے کہہ کر گئی تھی کہ لیکن ابھی تک نہیں آئی، ہو سکتا ہے انہیں کوئی کام آ گیا ہو۔ آ جاؤ ہم چلتے ہیں۔ ساحل نے اس کے آگے بازو کیا، جس پر وہ مسکرا کر اس کا بازو تھامتی اندر کی طرف بڑھی۔ جیسے ہی وہ اندر داخل ہوئے، اندھیرا سا چھا گیا۔ ان دونوں نے چونک کر ایک دوسرے کو دیکھا۔ ہیپی اینیورسری! ہال میں ایک ساتھ آوازیں گونجی۔ ان میں سب سے پہلی آواز زحیل کی تھی۔ منسا کی آنکھوں میں بے ساختہ نمی آئی۔ وہ سب سے پہلے زحیل سے ملی، اس کے بعد اس کے باقی سب دوستوں سے ملی۔ تھینک یو سو مچ میری جان، مل کر اسے مبارکباد دینے رہے تھے۔ بے دھیانی میں وہ اسے ڈھونڈ رہی تھی، جو اس وقت اس کے بازو سے کہیں دکھائی نہیں دیا۔ وہ اسی سوچوں میں تھی جب کسی نے اس کا بازو پکڑ کر ایک سائڈ پر کھینچا۔ اس کے چیخنے سے پہلے ہی وہ اس کے منہ پر ہاتھ جما گیا۔ دماغ خراب ہے تمہارا؟ میری جان نکل گئی۔ اسے اپنے سامنے دیکھتے ہی وہ آنکھوں میں خوف لے گرائی۔ بڑا اہتمام کیا گیا ہے جناب، کسے زیر کرنے کا ارادہ ہے؟ شہریار اسے دیوار سے لگائے دونوں طرف بازو ٹکائے بولا۔ وہ دونوں اس وقت اس قدر سائڈ پر کھڑے تھے، پورے ہال کی لائٹس اب ڈیم ہو چکی تھی۔ کسی کو زیر کروں گی، زیادہ اوور ہو گیا نا؟ وہ کنفیوز سی بولی۔ ان فیکٹ یو لک اسٹننگ۔ اس کا انداز خمار آلود تھا۔ وہ تو میں ہوں ہی۔ اس کا فکرہ پورا ہونے سے پہلے ہی وہ بے خود سا اس کے قریب ہوتا، اس کے لبوں پر جھکا۔ کافی لمحے خود کو سیراب کے بعد وہ اس کے مزاحمت کرتے ہاتھوں کی نرمی سے پکڑنے پر الگ ہوا، جبکہ اس کی اچانک
की जाने वाली हरकत पर वो शर्म और गुस्से से सुर्ख होती नजरें झुका गई। उफ, ऐसे ना कीजिए, जान चली जाएगी, वो लोफराना अंदाज में कहता उसकी पेशानी पर आती लटों को कान के पीछे उड़सता बोला, लोफर शाह। जोहेल नजरें झुकाए ही बड़बड़ाई के उसके नए लकब पर वो बेसाख्ता मुस्कुराया, जिससे उसके गालों में गड्ढे निकलकर चोरी चोरी बाहर देखने लगे। इससे पहले वो मजीद कोई जसारत करता साहिल की आवाज़ उसके कानों में पड़ी। यार, ये शहरियान किधर गया? इसकी आवाज़ से वो बदमज़ा होकर उससे दूर हुआ। जा रहा हूँ, देखता हूँ कब तक बचती हो, उसके कान में सरगोशी करता वो आगे बढ़ गया। उसके जाते ही जोहेल ने गहरा सांस लेकर दिल पर हाथ रखा जो तेज रफ्तार में दौड़ रहा था। उसका पूरा वजूद कांप रहा था। कुछ लम्हों बाद मुश्किल खुद को नॉर्मल करती वो बाहर हॉल में आई, जहां अब अंधेरा था सिवाय स्टेज के, जहां एक रोशनी का गोला गिर रहा था और इस गोले के बीच में शहरियान गिटार पकड़े बैठा था। उसे देखते ही शहरियान ने एक मुस्कुराहट उसकी तरफ उछाली, जिससे नजरें फेर गई। हॉल में फिलहाल इसी गिटार की आवाज़ थी और अब उसकी आवाज़ गूंजी, कहानी सुनो, जुबानी सुनो, मुझे प्यार हुआ था, इकरार हुआ था, मुझे प्यार हुआ था, इकरार हुआ था, दीवाना हुआ, मस्ताना हुआ, तेरी चाहत में कितने फसाना हुआ, तेरे आने की खुशबू, तेरे जाने का गम, मंजर तुझे मिलना पड़ेगा, अब ज़माना हुआ, सदाए सुनो, जफाए सुनो, मुझे प्यार हुआ था, इकरार हुआ था। उसकी आवाज़ के शहर में पूरा हॉल सहर अंगेज था। लोग कपल के सूरत हल्के हल्के स्टेप ले रहे थे, जबकि जोहेल उसके सामने ही खड़ी नजरें झुकाए किसी सोच में थी। जब वो गिटार साइड पर रखे उसके पास आए, नहीं मुश्किल वफा, ज़रा देखो यहाँ, तेरी आंखों में बसता है मेरा जहाँ। उसके करीब पहुंचकर वो उसका चेहरा उठाए, उसकी आंखों में आंखें डाले बोला, कभी सुन तो ज़रा जो मैं कह ना सका, मेरी दुनिया तुम ही हो, तुम ही आसरा। अब केस ने जोहेल को एक झटके से अपने करीब किया था। पूरे हॉल में हुटिंग गूंजी, मेरी दुनिया तुम ही हो, तुम ही आसरा। अब इसने फिक्रा फिर से दोहराया, जबकि वो सबकी मौजूदगी में उसकी कुर्बत से सटपटाई। फिर इर्द गिर्द नजरें घुमाने पर पता लगा लोग उन्हीं की तरह कपल की सूरत में डांस कर रहे थे। इसके बाद वो खामोश हुआ। हॉल में अब दूसरा म्यूजिक था। मुझे लगता है मुझे तैयार ही नहीं होना चाहिए था, वो इस गिरफ्त में सुर्ख होती बोली। उसकी पुश्त अब शहरियान की तरफ थी। अब तो गलती हो गई है तो खसारा तो भरना ही पड़ेगा। वो उसके कान के करीब सरगोशी करता उसकी रीढ़ की हड्डी में दर्द कर चुका था। शायद शाह, उसकी कपकपाती आवाज़ गूंजी। म्यूज़िक रुक गया है, उससे कहते ही वो तेज़ी से दूर हटी, जबकि उसकी हरकत पर वो खासा बदमज़ा हुआ। कुछ देर बाद मनसा और साहिल ने केक कट किया। चलो अब गिफ्ट दो, साहिल शरारत से उसकी तरफ झुका। हाँ भाई, गिफ्ट दो चलो, शहरियान ने मुदाखलत की, जिस पर मनसा ने मुस्कुराकर एक बॉक्स साहिल की तरफ बढ़ाया। इसमें क्या है, खुद देख ले। उसके कहने पर साहिल ने बॉक्स खोला, जिसके अंदर मौजूद चीज़ देखते ही उसके चेहरे पर जो हैरत अंगेज खुशी आई थी वो किसी की भी नज़रों से छुप नहीं सकी। बॉक्स के अंदर एक कार्ड था जिस पर बड़ा हेलो डैड लिखा था। उसने एब्रोच खाकर जिस पर मंशा ने सर इस बात में हिलाया। कांग्रेचुलेशन, जोहेल ने सबसे पहले मुबारक दी। उसने साहिल के हाथ से कार्ड लिया था, फिर शहरियान की तरफ बढ़ाया जो मुस्कुराकर साहिल के गले लगा। एक बार फिर मुबारकबाद का सिलसिला शुरू हुआ। वैसे तुम्हें नहीं लगता तुम्हें भी मुझे कोई ऐसा सरप्राइज़ देना चाहिए? वो उसके पास जाता शरारत से बोला कि इसकी बात पर जोहेल ने घूर कर उसे देखा। रात के 12 बजे वो लोग घर वापस पहुंचे थे। मनसा और साहिल अपने रूम में चले गए थे, जबकि वो जानकर आधे घंटे बाद रूम में जा रही थी। अंदर आते ही उसने झांक कर देखा, वो कहीं नहीं था। उसने एक गहरा सांस लेकर कमरे में कदम रखा, इरादा वॉशरूम जाकर चेंज करने का था। मुझे ढूंढ ही रही हो? अभी 2 कदम ही आगे चली जब उसकी आवाज़ गूंजी। वो बालकनी और रूम के दरमियान खड़ा सिगरेट का कश लगाते बोला कि इसकी आवाज़ पर जोहेल
शाह का दिल बुरी तरह से धड़का। नहीं, मैं क्यों ढूंढूंगी तुम्हें? तुमसे डरती थोड़ी ना हूँ। वो कंधे उचकाती तेज़ी से वॉशरूम में घुस गई। कुछ देर बाद वॉशरूम का दरवाज़ा खुला और वो ग्रे स्लीपिंग सूट में बाहर आई। नज़रों में अब भी उसे तलाश कर रही थी। वो फ़िलहाल उसका सामना नहीं करना चाहती थी। अभी तो कहीं कह रहा था कोई डरता नहीं है। बेड के पास पहुंचने से पहले ही शहरिया ने उसे खींचकर खुद से करीब किया। वो ड्रेसिंग के सामने उसके इंतज़ार में खड़ा था। वो डरती तो मैं बिल्कुल नहीं हूँ, जहल उसकी गिरफ्त में हिम्मत से बोली। तो फिर शर्माती हो? वो कहाँ छेड़छाड़ से बाज आने वाला था। नहीं। वो जैसे ही उसके बाजू पर जोर देकर हटने लगी, एक टीस से उसके बाजू में उठी थी, जिसके आसार उसके चेहरे पे साफ वाज़ह हुए थे। आई एम सॉरी, मैं भूल गई, बहुत दर्द हो रहा है। उसके चेहरे पे दर्द वाज़ह होते ही वो घबरा कर बोली, नहीं, तुम पास होती हो तो दर्द नहीं होता। उसका लहजा खिमार आलूद था। अच्छा, फिर एक चीज़ मांगू? जोहेल उसका कॉलर ठीक करती बोले। हुक्म। तुम शराब पीना छोड़ दो। इससे कहते ही वो उसकी आंखों में देखने लगी। छोड़ दी? और कुछ? उसकी आंखों में देखते हुए बोला। उसके लहजे में मोहब्बत ही मोहब्बत थी। इतनी जल्दी मान गए? वो आंखें छोटी किए कहते उसकी गिरफ्त से निकली। जब वो एक बार फिर से उसे अपने करीब कर गया, अब के जोहेल का चेहरा शीशे की तरफ था। जानती हो, जब किसी की कोई आदत या चीज़ छुड़वानी हो तो सबसे पहले इस वजह को ख़त्म करते जिसके बाद उसे यह आदत लगी हो। मैं शराब तुम्हारी याद मिटाने के लिए पीता था। अब जब तुम मेरे पास हो तो मुझे इसकी ज़रूरत नहीं है। मेरे लिए तुम मेरा करार मन हो, गंभीर अंदाज में कहता वो उसकी कान की लौ पर झुका था। शहरियान, मुझे सोना है। उसके कपकपाने पर वो उस पर से गिरफ्त ढीली कर गया। उसके जो मायनी, सो जाओ, एक बार ठीक होने दो, फिर इन बहानों में नहीं आऊँगा मैं। इस अंदाज पर वो सुर्ख होती जल्दी से बेड पर लेटी कंफर्टर मुंह तक ओढ़ गई। उसका दिल बुरी तरह से धड़क रहा था। आज उन्हें तुर्की आए हफ्ता हो गया था। इस एक हफ्ते में वो शहरियान के साथ सिर्फ 2 ही दिन बाहर गई थी, लेकिन अब दो दिनों में ही वो उसे तुर्की की छोटी से छोटी और बड़ी से बड़ी जगह घुमा चुका था। परसों उनकी वापसी थी और कल उन्होंने क्या दोपहर की सैर करनी थी। रात को 9 बज रहे थे। वो इस वक्त किचन में खड़ी खाना बना रही थी। शहरियान आज 5 दिन बाद किसी काम से बाहर गया था। उसके ज़ख्म अब पहले से भी काफ़ी बेहतर थे। क्या बनाया जा रहा है? वो बाहर से आया तो दुश्मन जान इसे किचन में काम करती दिखाई दी। मनसा की तबीयत ऑफ थी, इसलिए मैं बना रही हूँ खाना, जोहेल मसरूफ़ अंदाज में बोली, जबकि वो अब उसके पास आता स्लेब से टेक लगा कर खड़ा हो गया। बाहर से ऑर्डर कर लेते, कुछ खुद को क्यों थका रही हो? वो उसके सरहापे पर एक नज़र डाल कर बोला, जो लाइट पर्पल सूट में सादगी में भी बेहद खूबसूरत लग रही थी। नहीं, मुझे अच्छा लगता है काम करना। उससे कहकर वो जैसे ही कुछ लेने को बढ़ी थी, शहरिया ने एक झटके से उसे अपने करीब किया था। और क्या अच्छा लगता है? उसके हाथ अपनी गर्दन में डालकर वो खुद उसे अपने एक बाजू से पकड़े खड़ा था। ये तो बिल्कुल अच्छा नहीं लगता। इस अचानक इत्तेफाक पर वो बुरी तरह सटपटाई। लेकिन तुम्हारी ये टमाटर जैसे लाल चेहरा तो कुछ और ही कहता है। उसकी आवाज़ भारी थी। अपने लफ्ज़ों का चुनाव ठीक कर लो। टमाटर जैसे नहीं, गुलाब जैसा चेहरा। उसके कंपैरिजन पर वो मुंह बनाकर बोली, शुक्र कद्दू जैसा नहीं कहा। वो फ़ौरन शरारती मूड में आया। तुम खुद सड़े हुए अमरूद जैसे हो। नाना, मैं तो बहुत प्यारा हूँ। शहरियान कंधे उचकाए कहता उसे आग लगा गया। खुशफहमी है? जी नहीं, अभी भी लाइन खड़ी होंगी लड़कियों की बाहर। उसने एक अदा से कहा। हो, सारी लड़कियाँ अंधी है ना जैसे। जोहेल ने कंधे उचकाए। नहीं, इनफैक्ट उनकी आंखें तो बहुत प्यारी है। उसने एक और चिंगारी फेंकी। ओह, तुमने बहुत गौर नहीं किया उनकी आंखों पे। बाकी अल्फाज तो उसके मुंह में रह गए थे जब वो झुककर उसकी सराही गर्दन पर झुका था। मुझे तो तुम्हारी आंखें पसंद है। वो फिर से गंभीर लहजे में गोया हुआ। शहरियान, उसकी आवाज़ मुश्किल से निकली थी। खाना जल जाएगा मेरा। अब के इसकी बात पर वो बदमज़ा होकर पीछे हुआ। अब हो रही हो गुलाब जैसी सुर्ख। वो उसकी तरफ देखकर आग दबाए बोला, क्या हुआ? इसकी तरफ से खामोशी देखकर उसने फिर से उसे मुखातिब किया, जिसके हाथों में लर्जिश वाक़ थी। तुम दिन ब दिन बेशरम होते जा रहे हो।
وہ اس کی بڑھتی جسارتوں سے گھبرا ہی تو گئی تھی۔ تم بھی؟ وہ کندھے اچکا کر بولا کہ اس کی بات پر زحیل کا منہ کھلا کا کھلا رہ گیا۔ میں نے کیا بے شرمی کی؟ تم ہی اتنا تیار ہو کر آتی ہو، میرے سامنے تو نہیں ہوتا کنٹرول۔ اس کی ڈھٹائی پر وہ دانت پیس کر رہ گئی۔ شرم نہیں آتی تمہیں؟ کوئی کہتا ہے اپنی بیوی کو بے شرم؟ وہ اسے گھور کر بولی، ہاں جیسے شوہر کو بے شرم کہنا ثواب کا کام ہے نا۔ فریش ہو جاؤ، تھک گئے ہوں گے زبان چلاتے چلاتے۔ وہ منہ بنائے بولی۔ اس سے پہلے وہ مزید کچھ کہتا منسا ان کے پاس آئی۔ شہریان بھائی، اتنی جلدی کیا آپ لوگوں کو جانے کی؟ منسا خفگی سے کہنے لگی، آئے تو ہم 2 دنوں کے لیے تھے، اب تو پھر ہفتہ ہو گیا۔ آفس کے معاملات بھی ہے، اس سے زیادہ نہیں رک سکتے۔ پھر اس نے مسکرا کر جواب دیا، چلے لیکن اگلی بار 2 ہفتے سے پہلے نہیں جانے دوں گی۔ اوکے جی، لیکن اب آپ لوگ آئے پاکستان؟ شہریان مسکرا کر کہتا خود اپنے روم کی طرف بڑھ گیا۔ کیا جادو کر دیا تم نے میرے بھائی پر؟ کبھی نہ مسکرانے والا آج کل ہر بات پر مسکرا رہے۔ منشا اس کے سامنے ہاتھ باندھے کھڑی ہوئی، اس بات سے بے خبر کہ اس کا بھائی ہمیشہ کے لیے اپنی مسکراہٹ کھونے والا تھا۔ مجھے جادو کی ضرورت ہی نہیں، سب ہی متاثر ہو جاتے ہیں مجھ سے، وہ شرارت سے کہتی پھر سے کھانا بنانے میں مصروف ہو گئی۔ رات کا کھانا کھانے کے بعد وہ روم میں آ کر لیٹ گیا۔ جب وہ روم میں داخل ہوئی، اسے بیڈ پر ہی لیٹا دیکھ کر وہ ٹھٹکی۔ کیا ہوا، طبیعت خراب ہے؟ زحیل اس کے پاس ہی بیڈ پر بیٹھی بولی، سر میں درد ہو رہا ہے۔ وہ اپنا ماتھا سہلاتا بولا کہ اس کے کہنے پر وہ بے اختیار اپنا ہاتھ اس کے سر پر رکھ گئی۔ اس کے قریب آتے ہی شہریار نے کھینچ کر اسے اپنے ساتھ کھینچا۔ اس کی اچانک کی جانے والی حرکت پر وہ سٹپٹا کر اسے دیکھنے لگی، جو اب آنکھوں میں شرارت لیے اس پر جھکا ہوا تھا۔ کیا بدتمیزی ہے یہ؟ ویسے تو آتی نہیں ہو، اس لیے ایک ننھا سا جھوٹ بول دیا، سمپل، وہ شرارت سے کہتا اس کی پیشانی پر لب رکھ گیا۔ آئندہ میں اگر تمہاری اسٹریپ میں آئی تو میرا نام بدل دینا۔ لیکن اب تو آ گئی ہو نا، اسے کہتے وہ اس کے لبوں پر جھکا۔ شاہ، اس کے بدلتے موڑ پر وہ دھڑکتے دل سے بولی، شاہ کی جان۔ وہ اس کے مزاحمت کرتے ہاتھوں کو تھامے سرخ آنکھوں پر اس پر مرکوز کر گیا۔ مجھے سونا ہے، اتنے دنوں سے پوری ہی نیند لے رہی ہو، پہلے ہی کہا تھا اب کوئی بہانہ برداشت نہیں کروں گا۔ پر اس نے کمزور سے مزاحمت کی۔ اسے خاموش کرواتا ہی وہ اس پر جھکتا چلا گیا، اپنے ہر عمل سے اسے اپنی محبت سے اسے واقف کر گیا۔ صبح اس کی آنکھ کھلی تو خود کو اس کے حصار میں پایا۔ ایک شرمیلی مسکراہٹ نے اس کے ہونٹوں کا احاطہ کیا۔ وہ اس وقت نیند میں بھی کافی پرسکون لگ رہا تھا۔ زحیل کافی لمحے اسے دیکھے گئی۔ اس کے براؤن کالے بال پیشانی پہ بکھرے ہوئے تھے، سفید شفاف رنگت، گہری بھوری آنکھیں جن پر فی الحال دراز پلکوں کا سایہ تھا، گھنی مگر چھوٹی بریڈ، اس کے ڈمپل نمایاں تھا۔ بلا شبہ وہ کسی بھی لڑکی کے خواب میں آئے شہزادے جیسا تھا۔ لگتا ہے کسی کا نظر لگانے کا ارادہ ہے۔ کافی لمحے جب وہ اسے دیکھے گئی، نہ جانے وہ کہاں گم تھی کہ شہریان کی آنکھیں کب کھلی اسے معلوم ہی نہیں ہوا۔ اس کے جاگنے پر وہ پزل ہوئی، آیا اس کی چوری پکڑی گئی ہے؟ جی نہیں، تمہیں نظر لگا کے میری آنکھیں ہی خراب ہونی ہے، مسکراہٹ چھپا کر کہتی جیسی ہی وہ اٹھی۔ شہریان نے اس کا بازو پکڑ کر اسے خود پر کھینچا۔ ایسا کیا؟ جی ہاں، اب ہٹو، مجھے فریش ہونا ہے۔ تو چلی جاؤ، کس نے روکا ہے؟ اس کے ہاتھ اپنی گرفت میں لیے مطمئن سا بولا۔ ہاں تو ہاتھ چھوڑو۔ اس کی ہٹ دھرمی پہ وہ تپ کر اٹھنے لگی۔ میں چھڑا کروں؟ دیکھ لو، زحیل شاہ کو اگر جیت گئی تو جا سکتی ہو۔ چلو شاباش، ہمت کرو، اس کے شرارت سے کہتے ہی زحیل کی آنکھوں میں چمک پیدا ہوئی۔ اگلے ہی لمحے وہ اپنا ہاتھ اس کی گرفت سے نکال گئی تھی۔ ہمت کا تو کہا ہی مت کرو، ہار جاؤں گے۔ وہ اس پر قدرے جھک کر بولی، میری بلی اور مجھے ہی میاؤں۔ شہریان اس پر ایک بھرپور نظر ڈالے مسکراہٹ چھپائے بولا۔ اس کے انداز پر اس نے پہلی بار خود پر ایک نظر ڈالی اور اگلے ہی پل وہ سر تا پیر تک سرخ ہوتی اسے پیچھے ہوئی۔ اس کی ٹی شرٹ میں بیٹھی تھی۔ ایسا نہیں تھا اس نے اس کی ٹی شرٹ پہلی بار پہنی تھی، مگر مقابل کا انداز خاصا شرمندہ کر گیا۔ کتنی چپ ہو تم ٹھرکی شاہ۔ میں نے کیا ٹھڑک پن کیا؟ البتہ۔ جملہ مکمل ہونے سے پہلے اس کی طرف جھکا۔ اس کے مزید کوئی گستاخی کرنے سے پہلے زحیل ایک جھٹکے سے اس کی قید سے نکلتی واش روم کی طرف بھاگی۔ آج ثابت ہوا تم ایک نمبر کے ٹھرکی انسان، بلکہ ٹھرکی شاہ ہو۔ جاتے جاتے
بلند آواز میں کہتی ہوں واش روم میں بند ہوئی۔ اس کے جاتے ہی اس کے لقب پر وہ جی جان سے مسکرایا، جس سے اس کے گٹے بھی منہ چڑھانے کو نکلے تھے۔ کچھ دیر بعد وہ فریش سی وائٹ پینٹ پر آسمانی رنگ کی بے گلے کے لانگ شرٹ پہنے باہر آئی۔ شیشے کے سامنے آ کر وہ جیسے ہی کھڑی ہوئی، اس نے اپنے پیچھے اس کا عکس نظر آیا جو مسکرا کر اسے ہی دیکھ رہا تھا۔ ایک لمحے کو اس کے بالوں میں کنگھا کرتا ہاتھ رکا۔ اس کے گیلے بال تھے جس سے باز پانی کے چند قطرے اس کی گردن سے ہوتے ہوئے قمیص میں جذب ہو رہے تھے۔ دوسری طرف وہ نکھری سی اس کی محبت کی تمام رنگ اپنے چہرے پہ سجائے اسے مزید اپنے دل میں اترتی محسوس ہوئی تھی۔ آج تو کچھ لوگ زیادہ ہی خوبصورت لگ رہے۔ شہریان اب اس کے بالکل پیچھے کھڑا، آنکھوں اور لہجے دونوں میں بے پناہ محبت سمائے بولا کہ شاید اس کے زیر سے اثر وہ معمول کے برعکس مسکرا گئی۔ شاید تم زحل شاہ کو دیکھ ہی آج رہے ہو، زحل اس کے انداز میں کہتی ہیٹ راؤنڈ کرتی بولی۔ نہیں، بلکہ میں آج اپنی بیوی کو پہلی بار دیکھ رہا ہوں۔ وہ سیدھا کرے اس کے ہاتھ سے ڈرائر لیے خود اس کے بال سکھاتے ہوئے کہنے لگا، لیکن میں تو شہریان کو آج پہلی بار دیکھ رہی ہوں، کیونکہ میرے سامنے تو ہمیشہ شہریان شاہ رہے، مغرور شاہ، ضدی شاہ، بدتمیز شاہ، اکڑو شاہ، اور انہی سب کو ایک کر دو تو شہریان شاہ۔ مجھے لگتا ہے تم خالی شہریان ہی صحیح ہو۔ اس مغرور شخص کو خود کے بال ڈرائر کرتے دیکھ کے اب تک حیرت میں تھی۔ ارے بس یہ تم نے کیا سارے خوبصورت لقب کے آگے شاہ لگا دیا ہے؟ ہاں تو اور تم ہی دیکھو کتنا رعب لگتا ہے تمہارے نام میں شہریان شاہ۔ میرے بھی نام میں شاہ آتا ہے لیکن میرا نام نارمل لگتا ہے، بٹ تمہارا نام تو واہ جتنا پیارا اتنا ہی رعب دار۔ وہ شرارت سے منہ پھلائے بولی کہ اس کے الفاظ پر شہریان شاہ واقعی حیرت کا جھٹکا لگا۔ سیریسلی تم نے تو پوسٹ مارٹم ہی کر دیا میرے نام کا؟ وہ صدمے سے بولا۔ وہ بلکہ ہر ایک چیز تو بھول گئی، خڑوس شاہ بھی، کہ وہ اس کی آنکھوں میں تیرتی شرارت نوٹ کر گیا۔ ہاں اور تمہارا شاہ بھی، وہ خمار آلود لہجے میں اس کی آنکھوں میں دیکھے بولا کہ اب کے اس کے جملے پہ زحل کی شرارت کہیں بھاگی تھی۔ دل نے بے اختیار تیزی پکڑی۔ اس کے باعث اس کے گال گلابی ہوئے تھے۔ وہ چاہ کر بھی اپنی شرماہٹ اس سے چھپا نہیں پائی تھی، جبکہ اس کے اس رخ کو نظروں میں اتارے مسکرا کر اس کے گال پر بوسہ دیتا اسے مزید سرخ کر گیا۔ یہ ہو گئے، اب انہیں کیا کرنا ہے؟ باری باری دونوں گال پر بوسہ دینے کے بعد وہ اب ڈرائر سائڈ پر کرتا بولا، تم چھوڑ دو، میں بنا لوں گی۔ میں بنا دیتا ہوں بچپن میں مام۔ بولتے بولتے اسے بریک لگ گئی، جس پر زحل نے ایبرو اچکا کر اسے دیکھا۔ کیا مام؟ کچھ نہیں۔ وہ یکدم ہی سنجیدہ ہوا۔ تم سب بھول کیوں نہیں جاتے شہریان؟ ایک موقع تو دو موم کو۔ اس کی سنجیدگی کو دیکھ کر زحل اس کے چہرے پر دیکھ کر ہاتھ رکھے بولی، تم تیار ہو؟ میں فریش ہو کر آتا ہوں۔ اس کے چہرے پر اب سختی تھی۔ وہ اس کا ہاتھ ہٹانے باتھ روم کی طرف گیا جب اس کی آواز ایک بار پھر کمرے میں گونجی تھی۔ کہا تھا نا ایک نمبر کے خڑوس شاہ ہو تم۔ اس نے پلٹ کر دیکھا۔ وہ لپسٹک ہاتھ میں پکڑے اونچی آواز میں بولی کہ شہریان مسکرا کر سر جھٹکتا آگے بڑھ گیا۔ آج کا پورا دن انہوں نے ترکی کی سیر کی۔ نظر کیا تھا کیا دوپہر گھومنے کے بعد وہ رات کو تقریباً 1 بجے گھر پہنچے تھے۔ میں تو آج تھک ہی گئی ہوں۔ منسا تھکی سی صوفے پر بیٹھی بولی، نہیں جانا تھا نا پھر؟ ساحل اسے چھیڑنے کو بولا۔ کیوں؟ تاکہ آپ باقیوں کو تارتے؟ اور نہیں تو کیا، سارا پلان خراب کر دیا تم دونوں نے۔ اب کی بار شہریان نے اسے چھیڑا، جبکہ اس کا نشانہ سیدھا زحل کو لگا تھا۔ آپ کو تو میں بتاتی ہوں شہریان شاہ، کس کو تاڑنے کی بات کر رہے ہو؟ زحل جو کچن میں تھی اب کافی کے 4 کپ اٹھائے ان تک آئی۔ ارے کہاں مجال، میں تو منسا سے مذاق کر رہا تھا۔ اس نے شرارت سے آنکھ دبائی، جس پر منشا اور ساحل دونوں کا قہقہہ گونجا۔ تم کیوں کافی بنا لائی؟ میں جا رہی تھی۔ منسا نے خفگی سے زحل کو دیکھا۔ بس آج لاسٹ ڈے ہے، میں نے سوچا کہ لاسٹ ٹائم آپ کو اپنے ہاتھ کی کافی ہی پلا دوں، وہ اداسی سے بولی، جس پر منسا نے اسے خود سے لگایا تھا۔ اب دونوں بوائز جا کر سو جائیں، آج ہم دونوں دوستیں لیٹ تک باتیں کریں گی۔ اس کے نئے انکشاف پر شہریان نے چونک کر زحل کو دیکھا جو اسے منہ چڑھا گئی۔ کیوں؟ تمہاری تو طبیعت خراب ہے نا، ریسٹ کرو۔ اس نے اپنی طرف سے اسے ٹالا۔ نہیں، میری طبیعت اتنی بھی کوئی خراب نہیں ہے، اور میں کوئی بہانے میں نہیں آؤں گی۔ یار یہ تو زیادتی ہے۔ اب اس معصوم سی شکل بنا کر ساحل سے مخاطب ہوا، جس نے کندھے اچکا لیے تھے۔ جائے سو جائے اب کے، زحل نے کہا۔ تمہیں تو میں دیکھ لوں گا۔ اس کے شرارت سے کہنے پر وہ برا سا منہ بنا کر اپنے روم کی طرف چل دیا۔
ان دونوں کے جاتے ہی ان کا کہا گونجا، میں تمہیں بہت مس کرنے والی ہوں۔ منشا اس کی طرف دیکھ کر اداسی سے بولی، میں بھی، بٹ آپ لوگ پاکستان آ جائیے گا نہ، اپنے حسین ملک گھماؤں گی آپ کو۔ ہاں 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 انشاءاللہ آئیں گا، لیکن میرے گھر کے دروازے تمہارے لیے ہمیشہ کھلے ہیں زحیل۔ کبھی بھی خود کو اکیلا محسوس کرو تو اپنی اس بہن کو یاد کر لینا۔ وہ اس کا ہاتھ تھامے محبت سے بولی، جس پر زحیل نے مسکرا کر سر ہلایا۔ اس کے بعد دونوں انہیں ادھر ادھر کی باتوں میں مصروف ہو گئے۔ انہیں باتیں کرتے کرتے صبح کے 4 بج چکے تھے جب منسا کو روم میں جانے کا کہہ کر اپنے کمرے میں آئی، جہاں وہ سوتا ہوا نظر آیا۔ اس نے آہستہ سے کمرہ لاک کیا اور آہستہ آہستہ چلتی اپنی جگہ پر آ کر لیٹی۔ اسے دیکھنے لگی، اس کا چہرہ اس جانب ہی تھا۔ اس نے مسکرا کر اس کے بالوں میں ہاتھ پھیرا، ایسا لگتا ہے جیسے یہ سب خواب سا ہے۔ تم ایک بار پھر مجھ سے دور ہو جاؤ گی اور ایک بار پھر مجھے تم سے نفرت ہو جائے گی۔ اگر اب دوبارہ ایسا ہوا تو پہلے تو سب ٹوٹی تھی، اب تو بکھر جاؤں گی، جس سے ذرے میں دوبارہ ملنا بھی مشکل ہوگا۔ اس کے سر میں انگلیاں چلاتی وہ کسی ٹرانس کی سی کیفیت میں بولی، اسے ڈر تھا جیسے پاکستان جاتے ہی یہ خواب ٹوٹ جانا تھا۔ یہ سب سوچتے سوچتے اس کی آنکھ کب لگ گئی اسے معلوم ہی نہیں ہوا تھا۔ کیسی لگی آج کی کہانی، آج کی قسط کیسی لگی، ضرور فیڈ بیک دیجیے، اور نئے آنے والوں سے گزارش ہے کہ سبسکرائب ضرور کیجیے۔ یہاں آس پاس کام چل رہا ہے، تھوڑی ڈسٹربنس ہے تو سمجھنے کی کوشش کیجیے اور اپنی بہن کو پیار اور دعا میں یاد رکھ لیجیے۔ چلیے ملتی ہوں جلدی نئی قسط کے ساتھ، اللہ حافظ۔